बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। आज 15 अगस्त 2025 जुमे का दिन। सबसे पहले तो मैं आप सबसे माज़रत ख्वाह हूँ, दिली तौर पर ये मैं माफ़ी मांगता हूँ कि मैं रोज़ाना की बुनियाद पर वीलॉग्स जो है वो नहीं कर पा रहा। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि तबीयत नासाज है, और तबीयत नासाजी की वजह से चूँकि बुखार बहुत ज़्यादा है और मुख्तलिफ जो इस वक्त केसेस हमारे ऊपर बनाए गए हैं, और उनकी वजूहात की वजह से भी जो इस वक्त प्रेशर है वो बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन आप सबसे हमारी दरख्वास्त होगी कि आपने हमारे लिए ज़रूर दुआ करनी है, और हमारी रिकवरी के लिए भी दुआ करनी है, और हमारी सलामती के लिए भी दुआ करनी है। चलें आगे बढ़ते हैं कुछ खबरों की जानिब के। इमरान खान को इस वक्त जेल में तकरीबन 2 साल मुकम्मल हो चुके हैं, और वो अडयाला जेल में इस वक्त मुकीम हैं, और दूर दूर तक भी उनकी रिहाई के कोई चांसेस जो हैं वो इस वक्त नजर नहीं आ रहे कि वो कोई अदालती ऑर्डर से रिहा हो जाएंगे, या कोई फलां अदालत उनको रिहा करती कि या उनकी कोई डील हो जाएगी एस्टेब्लिशमेंट के साथ जिसकी बिना पर इमरान खान जो है वो जेल से बाहर आ जाएं। ये सारा कुछ होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। तो आज हुआ ये है कि इमरान खान की रिहाई की फाइनल तारीख जो है वो सामने आ गई है कि वो कब रिहा होंगे, वो कैसे रिहा होंगे, उनको कौन रिहा करेगा, किन वजूहात की बिना पर रिहा होंगे, और ये दावा जो है वो कहां से सामने आया। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये तमाम तर डिटेल्स, तमाम तर तफसीलात जो है वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखी जाएंगी। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ वालों ने भी एक बहुत बड़ा हाथ कर दिया है, एक बहुत बड़ा धोखा कर दिया है, और फिर अली अमीन गंडापुर ने भी इमरान खान की पीठ पर चूरा घोंप दिया है, जिसने ये वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बेसिकली इस वक्त चाह क्या रही है। ये तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात आपको बताई जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे हमारी दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। अब एक तरफ तो हुकूमत और पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो एक पेज पर आपको नजर आ रही है, और जो 14 अगस्त की तकरीब थी उससे भी 1 पेज का मैसेज जो है वो गया, और मार्का हक के बाद तो सूरत हाल मुकम्मल तौर पर तब्दील हुई कि उसके बाद आपने देखा कि जो थोड़ी सी नफरत पाई जा रही थी आवाम के अंदर, वो आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत के अंदर तब्दील हुई। आवाम के दिल जो है वो उस तरफ अट्रैक्ट भी किए, आवाम उस तरफ खींची भी गई, और मार्का हक में पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई। ये पाकिस्तान क्या बल्कि दुनिया की तारीख का एक हिस्सा बन गया कि इंडिया को बहुत मार पड़ी, इंडिया के राफेल त्यारे भी गिरे, इंडिया के फौजी भी मारे गए, उनके मिसाइल भी हमने मार गिराए, उनकी फौजी छानियां हमने तबाह बर्बाद करके रख दी। तो पाकिस्तान को जब एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई कि बजाय इसके को हम इसको कैश करते, हमने इसको कैश नहीं किया। लेकिन आप अंदाजा करें कि 9 मई के जो फैसले हैं वो धड़ाधड़ आ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उनको सजाएं हो रही हैं, और वो धड़ाधड़ जेलों के अंदर भी जा रहे हैं। जनाब उनको नाअहल भी किया जा रहा है, ख्वाह वो MNAs हों, ख्वाह वो MPs हों। लेकिन उसमें एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं, जो पिछले 2 सालों से जेल के अंदर हैं, वो इन तमाम तर केसेस के अंदर बरी हो रहे हैं। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया सेल है वो तो अपने लोगों को नहीं छोड़ता, वो अपने लोगों को गालियां देना शुरू कर देता है। तो उन्होंने जनाब शाह महमूद कुरैशी के ऊपर जो है वो इल्जाम लगाना शुरू कर दिया कि शाह महमूद कुरैशी जो है वो कॉन्टेक्ट के अंदर है, कुरैशी साहब ने कोई डील कर ली है, और वो डील के नतीजे में उनको इन सारे केसेस के अंदर जो है वो रिहा किया जा रहा है। हालांकि इन चीजों के अंदर कोई सदाकत नहीं है, और कुरैशी साहब जो है बहुत मंजे वो सियासतदान है, बहुत इज्जत है, और मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स को बहुत अच्छे तरीके से चलाते भी रहे हैं, और उनका एक मुकाम है पाकिस्तान की सियासत के अंदर। तो लिहाजा उनके ऊपर ये कोई दाग लगाना कि उन्होंने डील कर लिया और उनके अपने लोग ये दाग लगाएं, तो ये इंतहाई अफसोसनाक अमल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया सेल का, जिससे उनको बात रहना चाहिए। अब एक चीज तो ये, अब शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो जब बाहर आते हुए दिखाई दे रहे हैं, इससे हुकूमत जो है वो हिलती हुई दिखाई दे रही है, इससे मियां नवाज शरीफ साहब परेशान नजर आ रहे हैं, इसमें हुकूमत के लोग अपने परेशान हैं कि एक और मुतबादिल उम्मीदवार जो वज़ीर आज़म का है वो इस वक्त तैयार बैठा हुआ है, और वो बाहर आकर हुकूमत को एक बहुत बड़ा डेंट डाल सकता है। अब जाहिर है इमरान खान की रिहाई के लिए अगर किसी ने कोई सियासी तौर पर एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करनी है, तो शाह महमूद कुरैशी साहब जो है उनसे बड़ा कोई सियासी उम्मीदवार इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर नहीं हो सकता। वो एक बहुत बड़ी जदोजहद के साथ यहाँ तक पहुंचे हैं, उनके बहुत राब्ते भी हैं, और उनकी कोई इज्जत भी मुकाम भी है, और जो वो बात करते हैं तो लिहाजा वो मंजे वो सियासतदान है, क्योंकि वो वकला की तरह उन्होंने पार्टी को क्लाइंट तो समझना नहीं, जिस तरह से वकीलों ने PTI को क्लाइंट के तौर पर इस्तेमाल किया,
پہلے اپنی شہرت حاصل کی، شہرت حاصل کر کے اسی پارٹی کے پیٹ کے اوپر جو ہے وہ چھرا گھونپ دیا۔ تو اس ساری سچویشن کے اندر اب عمران خان کی رہائی کی جو فائنل تاریخ ہے وہ سامنے آ گئی ہے۔ پچھلے 2 سالوں سے کہا جا رہا ہے کہ کل رہا ہو جائیں گے، پرسوں رہا ہو جائیں گے، 1 کیس رہ گیا، 2 کیس رہ گیا، لیکن یہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی ابھی تک ممکن نظر نہیں آ رہی۔ عمران خان ابھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہمیں نظر آ رہے ہیں، وہ جیل کی سلاخوں سے آگے ہمیں نظر نہیں آ رہے۔ اب سب سے امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ یہ رہائی کیوں نہیں ہو رہی، کہ ایک تو یہ کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو بیک ڈور ضابطے کیے اس میں وہ ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، اور یہ ناکامی کا سامنا اس وجہ سے کرنا پڑا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ عمران خان کا گارنٹر کون ہے تو پھر ان کا کوئی نام ملنے والا نہیں تھا، عمران خان کی کوئی گارنٹی لینے والا نہیں ہے، کوئی ملک بھی گارنٹی لینے کو تیار نہیں ہے، نہ کوئی انڈیویجول عمران خان کی گارنٹی لینے کو تیار نہیں ہے، تو جس کی وجوہات کی بنا پر عمران خان کی رہائی اس وقت ممکن نظر نہیں آ رہی، اور نہ کوئی ڈیل کا راستہ نظر آتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو جب سارا کچھ ہوا اور آپ نے پھر یہ دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے پیچھے اور عمران خان کے پیچھے ایک عوام کا ایک بہت بڑا جمع غافر تھا، بجائے اس کے کہ پاکستان تحریک انصاف عوام کے اندر جا کر اپنا مقدمہ رکھتی، انہوں نے یہ کیا کہ عوام کو ڈسپیل کرنا شروع کر دیا، عوام کو بکھیرنا شروع کر دیا، عوام کو پولرائز کرنا شروع کر دیا عمران خان کو جیل میں بھیج کر۔ تو یہاں سے اندازہ کریں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ عوام کے اندر اپنا مقدمہ رکھنے میں ناکام نظر آئی ہے۔ تو اس پوری سچویشن میں عامر ڈوگر صاحب جو چیف وپ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ایم این اے بھی ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان اگلے یوم آزادی تک جو ہے وہ رہا ہو جائیں گے، یعنی کہ 1 سال کا ٹائم وہ مانگ رہے ہیں کہ عمران خان اگلی 14 اگست تک جو ہے وہ رہا ہو جائیں گے۔ ابھی ان کی رہائی ممکن نظر نہیں آ رہی۔ یہ پاکستان تحریک انصاف والے کیا خود عمران خان سے ہاتھ کر رہے ہیں، ان کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ یہ ایک بڑی اہم ترین صورتحال ہے کہ آپ 1 سال کا ٹائم دے رہے ہیں کہ اگلے یوم آزادی تک عمران خان رہا ہو جائیں گے۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کتنی عمران خان کی رہائی کے لیے کنسرن رکھتی ہے، کتنی وہ سیریس ہے، یا کتنا وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کام کر رہی ہے۔ اس سے صاف صاف واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ یہ لوگ باہر بیٹھ کر اس کا نام ضرور کیش کر رہے ہیں، لیکن یہ لوگ خود چاہتے ہیں کہ عمران خان جیل کے اندر رہے اور یہ باہر بیٹھ کر عیاشیاں کریں، اپنی بندر بانڈ کریں، عہدوں کی اقتدار حاصل کریں، ایم این اے ایم پی بن کے گاڑیاں اور پروٹوکولز کو انجوائے کریں، نتھنگ ایلس۔ اس کے علاوہ ان کا عمران خان سے کوئی لینا دینا مجھے نظر نہیں آ رہا۔ اور پھر ایک اور میرے پاس خبر یہ پہنچی کہ عمران خان کے ایک بڑے قریبی ساتھی جو ہیں وہ جیل کے اندر عمران خان سے ملنے گئے، تو انہوں نے محمود خان چکزئی کے خلاف عمران خان کو کرنا شروع کر دیا کہ محمود خان چکزئی یہ کام کر رہے ہیں، فلاں کام کر رہے ہیں، وہ غلط ہیں۔ تو اس کے بعد عمران خان نے کہا کہ یہیں پہ چپ ہو جاؤ، اگر تم نے فلاں اور بات کی تو میں تمہیں پارٹی سے نکال دوں گا اور تمہیں استعفیٰ دینے کو کہوں گا۔ تو یہ ایک وہاں پر صورتحال بنی جو ذرائع نے ہمارے تک خبر پہنچائی۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان اس وقت ایک پیج پر نہیں ہے۔ پی ٹی آئی جو ہے وہ عمران خان کا بیانیہ اٹھانے کو تیار نہیں ہے، اور وہ ان کا ان میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ شخص کا جو ہے بیانیہ اٹھا پائے۔ تو اس پوری سچویشن کے اندر گنڈا پور نے بھی پیٹ پر چورا گھونپ دیا ہے، بجائے اس کے کہ علی امین گنڈا پور جو ہے وہ بیک ڈور چینلز کے اوپر اپنے صورتحال کو مینیج کرے یا وہ عمران خان کی رہائی کے لیے کام کرے۔ بہت سارے کام انہوں نے کیے بھی ہوں گے، بہت ساری کوششیں بھی انہوں نے کی ہوں گی، تو وہ ایسے بیانات دے رہے ہیں جس سے حقیقتاً عمران خان کو نقصان پہنچ رہا ہے، اور اس کا حقیقت سے بھی کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ جیسے جذبات کی بنیاد پر یہ اس طرح کے بیانات دینا، یہ عمران خان کی کاز کو ایک بہت بڑا نقصان پہنچا رہے ہیں۔ ظاہر ہے آج انہوں نے جلسے سے خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ ریاست نے عمران خان سمیت کئی رہنماؤں کو جیل میں ڈال رکھا ہے، مگر ریاست چلانے والوں وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا۔ اور پہاڑ پور اسٹیڈیم میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم قانون کی پاسداری کر رہے ہیں، لیکن میرے عوام کو حقوق کون دے گا؟ صوبے میں امن قائم کرنا اور دہشت گردی کا خاتمہ ضروری ہے۔ ریاست نے عمران خان اور کئی لیڈرز کو جیل میں ڈالا ہے، تو لہٰذا ہم نے تو برداشت کر لیا ہے، آپ برداشت نہیں کر پاؤ گے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر یہ حکومت کے لوگوں تک یہ بات کر رہے ہیں تو بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ جو ظلم ان کے ساتھ ہو رہے ہیں تو وہ حکومت والے برداشت نہیں کر پائیں گے، آپ الٹے پاؤں بھاگیں گے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ کسی اور کو کہہ رہے ہیں تو یہ دھمکیوں سے کام چلنے والا نہیں ہے جناب۔ یہ دھمکیوں سے اگر کام چلتا ہوتا تو پاکستان تحریک انصاف اپنے مقصد حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتی، لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئی۔ علی امین نے کہا کہ امن کے بغیر ترقی ممکن نہیں ہے۔ اگر کچھ لوگوں نے بندوق اٹھائی ہے تو اس میں ہمارا بھی قصور ہے، جنہوں نے بندوق اٹھائی ہے انہیں سمجھایا جائے۔ افغانستان سے مذاکرات ہو رہے ہیں، یقین ہے کہ وہ ہماری بات مانیں گے۔ علی امین گنڈا پور نے مزید کہا کہ عمران خان نے جب بھی کال دی اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، اور ریاست ہم سیاست کرتے ہیں، بغاوت پر ہمیں مجبور نہ کیا جائے۔ تو جناب یہاں سے اندازہ کریں کہ انہوں نے کہا کہ جب بھی کال دی ہم ان کے پیچھے نکلے، لیکن اب 26 نومبر کو کارکنان کو نہتا چھوڑ کر وہاں سے فرار ہو گئے تھے، اس کا جواب جو ہے وہ کون دے گا؟ یہ سوال اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا ہے۔ تو لہٰذا یہاں سے نظر آتا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب اور ان کی پوری پارٹی، ان کے پورے لوگ جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں۔ ان کے بیانات سے نظر آتا ہے کہ لوگ عمران خان کو ایک بہت بڑا ڈینٹ ڈال رہے ہیں اور عمران خان کی پیٹھ پر چھرا گھونپ رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگار بلازمی ہے لکھنے اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔